लौह भी तू कलम भी तू तेरा वजूद अल किताब गुंबद आबगीना रंग तेरे मुहीत में हुबाब। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपने ये शेर इससे पहले भी बहुत मरतबा सुना होगा और यकीनन मेरे नाज़रीन को ये भी मालूम होगा कि ये एक बहुत अजीम नातिया शेर है और ये शेर जो है हज़रत अल्लामा इक़बाल रहमहुल्लाह का है। लेकिन इसके साथ साथ कभी ये भी सोचा होगा कि ये आखिर किस बहर में है, क्योंकि जितनी बहरें मारूफ़ हैं यानी जिनमें आम तौर पर लिखा जाता है ये उनमें से किसी बहर में भी नहीं है। और इत्तफ़ाक़न आज तक मैंने भी आपके साथ इस शेर की बहर को जो है वो शेयर नहीं किया। तो आज मैं चाहता हूँ कि आपके सामने जो है इस शेर की जो बहर है वो बतलाई जाए। यह दूसरे लफ्ज़ों में एक बहुत ही प्यारी लेकिन कदर शाज़ और कदर मुश्किल बहर, उसका जो है आपके सामने तज़किरा किया जाए। अच्छा, ये जो मैं लफ्ज़ कदरे बोल रहा हूँ ये मैं थोड़ा सा आप लोगों का हौसला रखने के लिए बोल रहा हूँ, वरना सच्ची बात यह है कि ये एक ऐसी बहर है कि इसमें बड़े बड़े शुअरा के यहाँ चंद कलाम ही जो है वो मिलेंगे। मसलन मिर्ज़ा गालिब, अब उनसे बड़ा कौन शायर है, तो मिर्ज़ा गालिब की पूरी शायरी के अंदर इस बहर की ज़्यादा से ज़्यादा 2-4 गज़लें ही शायद मिलेगी। ख़ुद अल्लामा इक़बाल रहमहुल्लाह के यहाँ इसमें कुछ चंद कलाम ही आपको मिलेंगे। कहना ये चाहता हूँ कि ये बहर जो है काफ़ी मुश्किल बहर है और इसमें असातिज़ा ही जो है वो लिख सकते हैं, लेकिन हम ऐसों का इतना हक़ तो बनता है कि हमें कम से कम ये बहर जो है वो मालूम तो हो। चुनांचे मैं आज आपको बहर रजज़ मुसम्मन मतवी मक़बूल, जी हाँ, इसको कहते हैं बहर रजज़ मुसम्मन मतवी मक़बूल, ये जो है मुकम्मल तौर पर आपको समझाने बताने के लिए हाज़िर हो रहा हूँ। आज आपको इसके अरकान बताऊँगा, इसकी एप्लीकेशन बताऊँगा, इसमें मशहूर अशार एक तो मैंने आपके सामने भी पढ़ा ही है हज़रत अल्लामा इक़बाल रहमहुल्लाह का, इसके अलावा भी इसमें कुछ मशहूर कलाम हैं उनका भी हवाला दूँगा और आपको बाकायदा तख्ती भी करके दिखाऊँगा। वीडियो की तरह बाकायदा बढ़ने से पहले लेकिन हमेशा की तरह आपसे इल्तिमास अगर कोई साहब मेरे चैनल पर नए हो तो बड़ा मेहरबानी इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर दे, साथ में मौजूद बेल आइकन को भी प्रेस कर दे, शुक्रिया। तो आए अब वीडियो को बाकायदा शुरू करते हैं। जैसा कि मैंने अर्ज़ किया कि इस बहर का नाम जो है वो है बहर रजज़ मुसम्मन मतवी मक़बूल। बहर रजज़ जो है आप जानते ही होंगे, वो मशहूर बहर कि जिसमें एक बड़ा मशहूर शेर है, कल 14वीं का चाँद था शब भर रहा चर्चा तेरा, कुछ नहीं कहा ये चाँद है, कुछ नहीं कहा चेहरा तेरा। बल्कि ये वो शेर नहीं पूरा ख़िता है। हम भी वहीं मौजूद थे, हमसे भी वो पूछा किए, हम चुप रहे हम हंस दिए, मंजूर था परता तेरा। तो ये मशहूर क़िता जो है ये बहर रजज़ के अंदर है। चुनांचे जो बहर रजज़ के बुनियादी अरकान हैं और जो इस क़िते के भी हैं वो है मुस्तफ़इलुन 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 मुस्तफ़इलुन। मैंने बहर रजज़ पर एक मुस्तकिल जो है वो वीडियो बना रखी है, जो अब आप देखना चाहें वो मेरी प्लेलिस्ट में जाकर, वो प्लेलिस्ट जिसका नाम है मुतदावल बहरें, याद रखिएगा। मैंने अपने चैनल पर मौज़ूआत को मद्देनज़र रखते हुए मुख्तलिफ़ प्ले लिस्ट्स जो हैं, या यूँ समझने के मुख्तलिफ़ फ़हरिस्तें, आप उन्हें फ़हरिस्तें भी कह सकते हैं, मुख्तलिफ़ उन्वानात के तहत बना रखी हैं। उनमें से एक फ़हरिस्त या एक प्ले लिस्ट जो है वो मुतदावल बहरों पर मुश्तमिल है। उसमें जितनी भी मारूफ़ बहरें हैं उन पर जो मेरी वीडियोज़ हैं वो उस एक प्ले लिस्ट में मौजूद हैं और उसी में ये बहर रजज़ पर जो मेरी एक वीडियो है वो भी मौजूद है। चुनांचे बहर रजज़ के बुनियादी अरकान हैं मुस्तफ़इलुन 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 मुस्तफ़इलुन। चुनांचे उसके बाद फिर आपको मालूम ही होगा कि बहरों में ज़िहाफ़ात होते हैं। अब ज़िहाफ़ क्या होता है, कैसे होता है, इस पर भी मेरी मुस्तकिल वीडियो है। मैं ख़ास अरसे से अब आपको मालूम ही होगा कि इस चैनल पर पोइट्री से मुतल्लिक़ मवाद जो है वो अपलोड कर रहा हूँ, तो बहुत से मौज़ूआत पर मैं मुफस्सल गुफ्तगू कर चुका हूँ, लेकिन अब वो वीडियोज़ जो हैं बहुत नीचे चली गई हैं। तो जो अब आप दिलचस्पी रखते हों वो थोड़ा सा नीचे नेविगेट करें, मेरी प्ले लिस्ट को देखें, उनमें से मुख्तलिफ़ मौज़ूआत के मुतल्लिक़ अलग अलग प्ले लिस्ट मौजूद है, तो उनमें ये सब चीज़ें पहले से मौजूद हैं। लेकिन मैं साथ साथ उनको रिवाइज़ इसलिए करता रहता हूँ कि कोई अगर दोस्त नया हो तो वो भी जो है ख़ाली हाथ न जाए। चुनांचे ज़िहाफ़ कहते हैं बहरों में कमी बेशी करने को। आप आसानी के लिए यही याद रखें कि
پیروں میں جو کمی بیشی کی جاتی ہے ان کے ارکان کے اندر، اس کمی بیشی کو زحاف کہتے ہیں۔ تو بحر رجز کے اندر جب ہم زحاف کو روبہ عمل لاتے ہیں تو اس سے پھر جو ہے وہ ایک نیا وزن جو ہے ہمیں ملتا ہے۔ وہ نیا وزن جو ہے وہ کیا کہلاتا ہے؟ وہ کہلاتا ہے بحر رجز مسمن مطوی مخبو۔ یعنی یوں سمجھ لیں آپ اس کو کہ بیسیکلی یہ بحر رجز ہے، پھر یہ ہے کہ مسمن یعنی اس کے 8 ارکان ہوں گے، 4 رکن پہلے مصرے میں اور 4 رکن دوسرے مصرے میں، اور مطوی اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک جو اس میں زحاف ڈالا جائے گا یا ایک کمی بیشی جو کی جائے گی مستفعلن جو کہ بنیادی رکن ہے اس میں، اس کو ہم مطوی یعنی اس کے بعد وہ رکن جو ہے وہ مطوی کہلائے گا۔ اور چوتھی بات مخبون، یعنی اس کے ایک رکن کے اندر جو ہے وہ خبن کا جو زحاف ہے وہ روبہ عمل لایا جائے گا، اور اس کے بعد جس رکن میں یہ زحاف ہوگا اس کو مخبون کہیں گے۔ اس طرح سے اس بحر کا نام جو ہے وہ کیا مارد وجود میں آتا ہے؟ بحر رجز مسمن مطوی مخبون۔ اب آتے ہیں اس کے ارکان کی طرف۔ تو اس کے ارکان ہے، یاد رکھیے گا، مفتعل مفاعل مفتعل مفاعل۔ تو دوبارہ سنیے، مفتعل مفاعل مفتعل مفاعل۔ تو یہ بڑی ہی پیاری بحر ہے، بہت خوبصورت بحر ہے، لیکن شعراء کو امتحان میں ڈالنے والی بحر ہے۔ شعراء کا اچھا خاصا امتحان لیتی ہے، کیونکہ اس میں شاعر جب لکھتا ہے تو اس کو نبھانا جو ہے وہ خاصا مشکل ہے۔ اب حضرت علامہ اقبال کے اسی شعر کو لیجئے جو میں نے اس ویڈیو کے آغاز میں پڑھا کہ لوح بھی تو قلم بھی تو تیرا وجود الکتاب، لوح بھی تو قلم بھی تو مفتعل مفاعل تیرا وجود الکتاب مفتعل مفاعل۔ تو اس طرح سے یہ چلے گی۔ اسی طرح سے مرزا غالب کی مشہور غزل دل ہی تو ہے نہ سنگ و خشت، درد سے بھر نہ آئے کیوں، روئیں گے ہم 1000 بار کوئی ہمیں ستائے کیوں، وہ بھی اسی بحر کے اندر ہے، یاد رکھیے گا۔ ایک اور بڑی اہم بات، بہت اہم بات غور سے سن لیجیے گا کہ اس کے اندر جو دوسرا رکن ہے مفتعل مفاعل، ٹھیک، یہ جو مفتعل مفاعل یہ جو دوسرا رکن ہے اس کو مفاعلان بھی کیا جا سکتا ہے۔ میں آپ کو ابھی مثال کے ساتھ سمجھاتا ہوں۔ جس طرح سے پہلے علامہ اقبال کا شعر لے لیتے ہیں، وہی شعر جس کا ہم نے شروع میں ذکر کیا کہ لوح بھی تو قلم بھی تو، یہ بالکل صحیح ہے، مفتعل مفاعل۔ اس کی آپ تختی کر کے دیکھیں، آپ کے سامنے اسکرین پر اس کی تختی ہو رہی ہے، تو یہ کیا ہے؟ مفتعل مفاعل، ٹھیک، لوح بھی تو قلم بھی تو مفتعل مفاعل تیرا وجود الکتاب مفتعل مفاعلان۔ تو آخری رکن جو ہوتا ہے وہ تو آپ کو معلوم ہی ہے کہ وہ تو قانون اور قاعدہ ہے کہ آخری رکن جو ہے اس کے اندر ایک حرف جو ہے وہ بڑھایا جا سکتا ہے، چاہے کوئی بھی بحر ہو۔ یعنی آخری رکن کہیں اگر فاعلن ہے اس کو فعلان کیا جا سکتا ہے، فاعلن ہے اس کو بھی فاعلان کیا جا سکتا ہے، یعنی اس میں ایک حرف جو ہے وہ بڑھایا ہی جا سکتا ہے۔ لیکن اس بحر کی خصوصی بات آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ درمیان کے اندر جو دوسرا رکن ہے اگر وہاں جو ہے ضرورت پڑ گئی ہے تو ضرورت وہ کیوں پڑتی ہے؟ وہ سکتے کی وجہ سے پڑتی ہے، اس کو سکتہ کہتے ہیں، یاد رکھیے گا۔ یہ بھی ایک ٹرم ہے باقاعدہ کہ بحروں کے اندر سکتہ۔ تو جس بحر کے اندر بھی درمیان میں سکتہ ہو رہا ہو وہاں ایک حرف جو ہے وہ بڑھانے کی اجازت ہوتی ہے۔ جس طرح سے اب یہاں مفتعل مفاعل، اب یہاں سکتہ سا ہوتا ہے، تھوڑا سا جھٹکا لگتا ہے، سانس ٹوٹتا ہے، پڑھنے والا رکتا ہے، تو اس لیے چونکہ وہاں سکتہ ہو رہا ہے تو وہاں اگر کوئی ایسا لفظ ہے جو ایک حرف کی بڑھوتی چاہتا ہے تو اس کو وہاں بڑھایا جا سکتا ہے۔ ابھی میں آپ کو مثال دیتا ہوں، جیسے دل ہی تو ہے نا سنگ و خشت، اب دیکھا، دل ہی تو ہے نا سنگ و خش، اب اصولی طور پر جو وزن ہے وہ دل ہی تو ہے نا سنگ و خش، خش پہ جا کے جو ہے وہ پورا ہو جاتا ہے، لیکن چونکہ لفظ خشت ہے اور اجازت ہے یہاں ایک حرف بڑھانے کی، تو خشت کہہ کر ہم نے جو ہے ایک طرح سے ایک حرف کی جو ہے وہ بڑھوتی کر لی یہاں پر۔ اسی طرح سے دوسرا جو مصرع ہے اس شعر کا اس میں بھی جو ہے اسی طرح سے اس کو مفاعلان جو ہے وہ کیا گیا ہے، وہ دیکھیے آپ، جیسے آپ کے سامنے اسکرین پر آ رہا ہے،
کہ روئیں گے ہم 1000 بار کوئی ہمیں ستائے کیوں. اب یہاں بھی روئیں گے ہم 1000 با. اب بے شک آپ تقسیم کر کے دیکھیں کہ روئیں گے ہم 1000 با. اگر ہم با پڑھیں تو یہ تقسیم اس طرح سے پوری ہو جائے گی کہ مفتعل مفاعل. روئیں گے ہم 1000 با مفتعل مفاعل. لیکن آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہاں لفظ تو بار ہے، پھر یہ رے کہاں سے آ گیا؟ تو یہ رے جو ہے یاد رکھیے گا سکتے کی وجہ سے اس کو بھی یہاں ایڈجسٹ کیا گیا کہ یہاں چونکہ سکتے کی اجازت ہے تو ہم نے کیا کیا، دوسرے رکن کو مفاعلان کر دیا، یعنی مفتعل مفاعلان. روئیں گے ہم 1000 بار. ٹھیک، تو الغرض آپ کو معلوم ہو گیا ہوگا کہ اس بحر کے اندر جو ہے وہ سکتہ کرنے کی بھی اجازت ہے، اور سکتے کے بارے میں بھی آپ کو معلوم ہو گیا ہوگا کہ سکتہ کسے کہتے ہیں. سکتہ اس کو کہتے ہیں کہ بحر کے اندر جو ہے تھوڑا سا جو ہے وہ رکنے کے بعد جو ہے وہاں ایک حرف کا اضافہ کر دیا جائے. امید ہے کہ آج کی میری اس گفتگو سے آپ کے علم میں ایک اور بحر کا جو ہے وہ اضافہ ہوا ہوگا، اور اس کی تقسیم کے حوالے سے بھی آپ کو خاطر خواہ معلومات مل گئی ہوں گی. اسی کے ساتھ اور دعاؤں کی درخواست کے ہمراہ اجازت چاہوں گا. اللہ حافظ.